الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال تعالى في مقام آخر محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا. قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أيد الإسلام بأهل العمرين. قال النبي صلى الله عليه وسلم أول من فتح باب القابة عمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. قال النبي صلى الله عليه وسلم وأشدهم في أمر الله عمر، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن التياريها السبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. ما إن مدعت محمدا بمقالتي
لكن مدحت مقالتي بمحمدی. اور صبح پر مؤمنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے تو لازم ہے کہ اس کے بعد ذکر چار یار آئے، ابو بکر و عمر، عثمان و حیدر. باغ با جب ہوں تو پھر کیوں کرنا باغ مصطفیٰ میں ایک بہار آئے. اور اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء، اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء، یعنی حسین ابن علی آل مرتضی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحاب محمد وأزواج محمد وبارك وسلم. تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ دروشی پڑھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر. اللہ تبارک و تعالی کی بے انتہا حمد و توصیف، سرور کائنات، مفخر موجودات، رحمت للعالمین، مراد للمشتاقین، امام الانبیاء والمرسلین، حبیب کبریا احمد مصطفیٰ، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم کی ذات بابرکات پہ تحفہ درود و سلام. پلی یہ تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم پڑھنے اور بھیجنے کے بعد محترم بزرگو، مقرم نوجوان ساتھیو، قادر ست عظیم و سب اکرام، میری محترمہ موقرہ اور مؤدبہ اسلامی مائی اور بہنوں، آج عربی سال کے مہینے کا پہلا دن، پہلا مہینہ محرم الحرام کی یکم تاریخ ہے. اس دن مراد پیغمبر خلیفہ راشد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر محترم حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی المناک شہادت ہوئی ہے. اسی لیے انشاءاللہ العزیز آج جمعۃ المبارک کے اجتماع کے اندر انہی کی سیرت طیبہ کی چند ضروری باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائیں گی. حضرت جناب عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ کے جدی رشتہ دار ہیں، میرے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتویں دادا جناب قاب کی اولاد سے ہیں حضرت جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ قوم کے قریشی ہیں، رشتہ داری کے اندر میرے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر محترم ہیں. ان کی بیٹی میرے محبوب کے نکاح کے اندر آئیں اور ام المؤمنین ہے جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی. حضرت جناب عمر سابقین اولین میں سے ہیں جنہوں نے پہلے پہل رسول اللہ کا دامن پکڑا اور پھر قدم قدم پر نبوت کے ساتھ رہے. حضرت جناب عمر
عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، رسول اللہ نے جن کا نام لے کر جنتی ہونے کی بشارت دی، حضرت جناب عمر خلیفہ راشد ہیں جن کی سنت پر عمل کرنے کا میرے محبوب نے حکم دیا، حضرت جناب عمر مہاجر صحابی ہیں جنہوں نے محض اللہ کی رضا کی خاطر سب کچھ مکہ مکرمہ میں چھوڑ کر مدینہ طیبہ کو آباد کیا، حضرت جناب عمر مراد پیغمبر ہیں، جس طرح جناب ابراہیم نے اللہ سے دعا مانگی اور نتیجہ امام الانبیاء بن کر آئے، اسی طرح میرے محبوب نے دعا مانگی تو نتیجہ فاروق اعظم بن کر آئے. البتہ دعا کی قبولیت میں فرق ہے، دعا حضرت خلیل نے مانگی، دعا آمنہ کے لال نے مانگی، نتیجہ جناب خلیل کی دعا کا آیا، نتیجہ آمنہ کے لال کی دعا کا آیا. جناب خلیل کی دعا کا نتیجہ آمنہ کے لال کی شکل کے اندر، اور رسول اکرم کی دعا کا نتیجہ فاروق اعظم کی شکل کے اندر. مگر دوستو خلیل و حبیب کی دعا میں فرق ہے، جناب خلیل کی دعا کا نتیجہ آیا لیکن کئی سو سال بعد آیا. میں قربان جاؤں محمد کریم کی دعا کے اوپر، رات کو دعا مانگی، صبح فاروق اعظم مدرسے کے تالے بن کر میرے محبوب کے دروازے پر آئے. حضرت جناب خلیل نے دعا مانگی لیکن خلیل کی نظر اس دنیا کے اندر اپنی دعا کے نتیجے کو نہ دیکھ سکی. ادھر میرے محبوب کے دعا مانگنے کی دیر لگی، قبولیت کی دیر نہ لگی، صبح فاروق اعظم بارگاہ نبوت میں حاضر ہوتے ہیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کے اندر اللہ کی توحید، اپنی نبوت اور رسالت اور عقیدہ قیام قیامت کو برملا بیان کرنا شروع کیا، تو مشرکین مکہ نے قدم قدم پر امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشن کو روکنے کی کوشش کی. اس وقت میرے محبوب نے اللہ کی دربار کے اندر ایک دعا مانگی، اللہ کے نبی مدنی کریم نے دعا مانگی، اللہم اید الاسلام، بے ذوق نہیں بننا، ذوق کے ساتھ زبان کے تالے توڑ کے اونچی آواز سے سبحان اللہ، اور ذرا محبت کے ساتھ سبحان اللہ، بڑے پیار کے ساتھ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے آقا نے دعا مانگی، اللہم اید الاسلام بیہد العمرین، اللہ میاں دو کا نام میں لیتا ہوں، ایک انتخاب جناب فرمائیں، کیونکہ میری نظر ظاہر پر، آپ کی نظر باطن پر، میری نظر حال پر، آپ کی نظر استقبال پر. اللہ یا خطاب کا بیٹا عمر مجھے دے دے، یا شام کا بیٹا عمر ابو جہل مجھے دے دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کون ادو کے دوستو دعا فضاؤں کو چیرتی ہوئی بارگاہ خداوندی کے اندر قبول ہوتی ہے. میرے اللہ نے دونوں کے دلوں کو دیکھا، دونوں کے مقدر کو دیکھا، ابو جہل کو غدار پایا، جناب عمر کو وفادار پایا. ادھر امام الانبیاء دعا مانگ رہے ہیں، ادھر سرداران قریش
مل کر فیصلے کر رہے ہیں. کون ہے وہ آدمی جو جا کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ سر قلم کر کے لے آئے؟ جناب عمر کو جرات و جوانی پہ ناز تھا. حضرت عمر نے کہا یہ کام میں کرنے کے لیے تیار ہوں. جناب عمر رضی اللہ عنہ آج کفار کی طرف سے نعوذ باللہ رحمت کائنات کا سر قلم کرنے کے لیے میرے محبوب کے دروازے کی طرف روانہ ہوئے. بڑی عجیب کیفیت ہے. جبی پہ بل نگاہ شوخ اور آسی ہے چڑھی, جبی پہ بل نگاہ شوخ اور آسی ہے چڑھی. خدا خیر کرے قاتل کو استراب ہے. آج آج آنکھوں سے خون کے فوارے پھوٹتے ہوئے نظر آتے ہیں, آگ کے شعلے نظر آتے ہیں. حضرت جناب عمر جا رہے ہیں, راستے کے اندر رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ملتے ہیں. پوچھتے عمر کہاں کا ارادہ ہے؟ کہتا ہے نعوذ باللہ میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر قلم کرنے کے لیے جا رہا ہوں. کیا وجہ بنی؟ کہتے ہیں وہ تمام معبودوں کا انکار کرتے ہیں, ایک اللہ کا اثبات کرتے ہیں. وہ اعلان کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ, کوئی نہیں معبود برحق مگر اللہ. رسول اللہ کے صحابی فرماتے ہیں عمر جو بات حضور کہتے ہیں وہی بات تو تیری بہن کہہ رہی ہے, وہی بات تو تیرا بہنوئی کر رہا ہے. رسول اللہ کے دروازے پر بعد نہ جانا, پہلے اپنے گھر کی خبر لو. جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ سیدھا بہن کے دروازے پر آتے ہیں. علماء لکھتے ہیں جب مکان کے قریب آئے تو اندر سے اللہ کے قرآن کی آواز بلند ہوئی, دروازہ کھٹکھٹایا, بہن سامنے آئی. حضرت عمر پوچھتے ہیں بہن کیا وجہ, تم نے محمد کرمی عربی کا کلمہ پڑھ لیا؟ پھر آئی نے جواب مردہ گوئی و بے باقی, ارے اللہ کے شعروں کو آتی نہیں روباہی. حضرت عمر کی بہن بڑی جرت سے کہتی ہے عمر میں نے خفیہ کلمہ نہیں پڑھا, تجھے بھی سناتی ہوں, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. حضرت عمر کو مار, حضرت عمر نے مارنا شروع کیا, یہاں تک کہ زبان پہ نام حق, آنکھوں سے آنسو, منہ سے خون جاری, منہ سے خون ہے, آنکھوں میں آنسو ہیں. جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس صنف نازک کو اپنی بہن کو مارنا شروع کرتے ہیں. لیکن کوٹدو کے دوستو جبر و استبداد کبھی حق کا مقابلہ نہیں کر سکتا, ظلم و تشدد کبھی حق کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ایک نہ ایک دن ظلمت کی رات اور گھٹا چھڑ جاتی ہے, حق کا بول بالا ہوتا ہے. جناب عمر رضی اللہ عنہ نے مارا لیکن بہن ثابت قدم رہی. آخر مجبور ہو کے کہتا ہے کہ بہن جو کلام تو پڑھ رہی تھی وہ مجھے کلام سناؤ بھی صحیح, وہ کلام دکھاؤ بھی صحیح. جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی ہمشیرہ فرماتی ہیں آج کیونکہ مسلمان نہیں اور جو کلام میں پڑھ رہی ہوں اسے ناپاک ہاتھ نہیں لگا سکتا. کہتا اچھا چلو مجھے لے جاؤ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر. حضرات علماء کرام لکھتے ہیں جناب عمر رضی اللہ عنہ اپنی بہن اور بہنوئی کی میت کے اندر امام الانبیاء سرکار دو عالم کے دروازے کی طرف چلتے ہیں. کسی نے حضور اکرم کے غلاموں کو بتا دیا عمر آ رہے ہیں جناب کی طرف. سبحان اللہ, غلامان نبوت, جان ساران نبوت, اصحاب رسول نے پہرہ داری شروع کر دی. حضرت حمزہ کو پتا چلا عمر آ رہے ہیں حضور کے دروازے پر, شاید ارادہ نیک نہ ہو, ارادہ غیر ہو. سبحان اللہ, حضرت جناب حمزہ نے سنا, ہاشمی خون جوش میں آیا, فرمانے لگے آنے دو عمر کو, اگر نیت نیک ہے محمد کریم کے خلاف کا مظاہرہ کروں گا, اگر نیت غلط ہے تلوار بھی عمر کی ہوگی, گردن بھی عمر کی ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز سنی اونچی, فرمایا حمزہ کیا کہہ رہے ہو؟ جناب عمر آ رہے آپ کے دروازے پر. سبحان اللہ سبحان اللہ,
آمنا کے لال مسکرا پڑے. فرمایا حمزہ آنے دو عمر کو, آج عمر میرا قاتل بن کے نہیں آ رہا, محمد کی دعا بن کے آ رہا ہے. حضرت جناب عمر رضی اللہ عنہ جب آمنا کے لال کے در دولت پر آتے ہیں, امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے حضرت عمر کے لیے, سر اٹھے نہیں, وَبَسَتَ لَهُ رِدَاهُ, اپنی مصبر و مدثر والی چادر جناب عمر کے پاؤں تلے بچھا دی, گلے سے لگایا حضرت عمر کو. آہستہ آہستہ پوچھتے عمر کیسے آنا ہوا, سبحان اللہ آنکھوں آنسو ہیں, رو کے کہتے محمد عربی آیا تو قتل کرنے کی نیت سے تھا لیکن آپ کے اخلاق نے مجھے قتل کر دیا, اب دیر نہ کرو مجھے کلمہ پڑھاؤ. میرے محبوب نے فرمایا پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت عمر مسلمان ہو گئے. کچھ دیر گزری, نماز کا ٹائم ہوا, حضرت نے وضو کا اشارہ فرمایا, صحابہ نے وضو کی تیاری کرنا شروع کی. جناب عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ کس چیز کا اشارہ ہے, وضو بنانا ہے. حضرت کیا کریں گے, جی نماز ادا کی جائے گی. نماز کہاں پڑھیں گے, اسی حجرے کے اندر پڑھیں گے. حضرت اللہ کی عبادت اللہ کے گھر میں کیوں نہ کریں. تو حضور اکرم آپ دیدہ ہو گئے, فرمے عمر تیری قوم اللہ کی عبادت اللہ کے گھر کے اندر نہیں کرنے دیتی. اس وقت حضرت جناب عمر بسد ادب بارگاہ نبوت میں عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ جب تک خطاب کے بیٹے نے کلمہ نہیں پڑھا تھا اس وقت بھی اسی حجرے کے اندر, جب میں نے کلمہ پڑھ لیا پھر بھی اسی حجرے کے اندر, اب چلے بیت اللہ کے قریب جا کر نماز ادا کرتے ہیں, جو مقابلے میں آئے گا فیصلہ عمر کی تلوار کرے گی. حضرت نے جب یہ جرت مندانہ جواب سنا تو میرے آقا فرماتے ہیں لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد سلسلہ نبوت جاری ہوتا تو عمر وقت کا نبی بن کر آتا. رسول اللہ نے تیاری فرمائی, آگے آگے حضور ہیں, دائیں جناب عمر ہیں, بائیں حضرت حمزہ ہیں, پیچھے غلامان نبوت اصحاب رسول جا رہے ہیں. مسجد حرام کے اندر جا کر نماز ادا کی گئی. سرداران قریش کو کسی نے کہا کہ وہ قاتل تو قتل ہو گیا, جسے تم نے مارنے کے لیے بھیجا تھا وہ تو اخلاق محمد کا اسیر ہو چکا ہے, وہ تو محمد کریم کا کلمہ پڑھ چکا ہے. میرے والد گرامی قدر شیخ المشائخ علامہ الصماء حضرت علامہ دوست محمد قریشی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ سرداروں نے آ کر مسجد حرام کے باہر حضرت عمر کو دیکھنا شروع کیا. ایک نے کہا وہ بیٹھا ہے عمر, دوسرے نے کہا وہ بیٹھا ہے عمر, اشارے ہونے لگے. حضرت عمر نے تلوار نیام سے نکالی, بیت اللہ کی مسجد کے دروازے پر آئے, فرمایا وہ دور ختم ہو گیا جب لوگ چھپ چھپ کے کلمہ پڑھتے تھے, آج خطاب کے بیٹے عمر نے کلمہ پڑھ لیا ہے. جس نے گھر والیوں کو دیوا کرانا ہو کرانا ہو, اپنی اولاد کو یتیم کرانا ہو, جائیداد کو میراث و ترکا بنانا ہو, عمر کی تلوار حاضر ہے, آئے مقابلہ کرے. رحمت کائنات خوش ہیں, فرماتے اول من فتح باب القابۃ عمر, جس نے سب سے پہلے اللہ کے گھر کا دروازہ کھلوایا وہ عمر ہے رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ کے نبی مدنی کریم نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد سلسلہ نبوت جاری ہوتا عمر وقت کے نبی بن کر آتے. فرمایا اول من فتح باب القابۃ عمر, جس نے سب سے پہلے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھلوایا عمر. میرے آقا فرماتے ہیں وشدہم فی امر اللہ عمر, بڑی لمبی تفصیل ہے جناب عمر کی عظمت و شان کی. ایک بات میں عرض کرتا چلوں, اللہ نے حضرت عمر کو یہ مقام عطا کیا, تقریباً قرآن و سنت کے اندر 22 مقامات ایسے ہیں. فرش پر امیر عمر نے رائے دی, عرش سے میرے اللہ نے قانون بنا کر نازل کیا. حضور اکرم بیت اللہ شریف کا طواف کر رہے ہیں, مقام ابراہیم کے قریب پہنچے تو آپ نے حضرت عمر کو کہا عمر یہ وہ مقام ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر
بیت اللہ کی تعمیر کی اور یہاں اللہ تعالی سے میرے لیے دعائیں مانگی. حضرت عمر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ پھر یہاں دو گانا شکرانے کا ادا کرنا چاہیے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر میں اپنی منشا سے دین کے معاملے میں کچھ نہیں کہتا, اللہ کہیں گے تو دو گانا ادا کریں گے. جبرائیل امین بارگاہ خداوندی سے نازل ہوئے آیت کریمہ لے کر واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, محمد کریم جو رائے عمر کی فرش پر ہے وہی منشا عرش پر اللہ کی ہے. مسلمانوں کی بیٹیوں کے سروں پر پردے کی چادر دینے والے امیر عمر ہیں. یہ مسلمانوں کی عورتوں کے لیے جو پردے کا حکم نازل ہوا یہ رائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی. 22 مقامات ہیں, ان میں سے مشہور واقعہ ہے بدر کے قیدیوں کا. جب بدر کی لڑائی ہوئی بدر کے قیدی بارگاہ نبوت میں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ اکبر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاورت شروع کی کہ ان قیدیوں کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے. حضرت جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑوں کی بڑی رائے ہوتی ہے, فرمایا کہ آپ ایسا کریں ان کو چھوڑ دیں, پیسے لے لیں, پیسے سے بیت المال کا کام چل جائے گا. یہ چند دن آپ کی صحبت میں رہ چکے ہیں, اللہ ان کی برکت سے ان کے ایمان, ان کو ایمان کی دولت سے مالا مار کر دے گا, یہ بھی ہمارے بن جائیں گے, پیسے بھی آ جائیں گے, پیسے لے کر چھوڑ دو. عثمان کیا رائے ہے؟ حضرت ابو بکر نے صحیح کہا. علی المقدس کیا مشورہ ہے؟ حضرت جو کچھ ابو بکر نے کہا درست کہا, سب مشورہ دیتے آئے. میرے آقا نے کونے میں بیٹھے ہوئے حضرت عمر سے فرمایا عمر تو بول, تیری زبان پہ خدا بولتا ہے. عمر میں نے رات کی تاریکیوں کے اندر رو رو کے اللہ سے تجھے مانگا ہے, تو بول. حضرت جناب عمر کہتے یا رسول اللہ صلوات اللہ علیہ, فیصلہ وہی جو آپ فرمائیں گے اللہ فرمائیں گے. جہاں تک ذاتی رائے کا تعلق ہے میری خیرت ایمانی برداشت نہیں کرتی. خدا کی توحید کا دشمن اور مصطفیٰ کی رسالت کا منکر زمین پہ مجھے چلتا ہوا نظر آئے, جو میرا رشتہ دار ہے میرے ہاتھ میں دو, جو ابو بکر کا ہے اس کے ہاتھ میں دو, جو عثمان کا ہے اسے دو, جو علی کا ہے اسے دو. ہر صحابی اپنے رشتہ دار کافر کی گردن اڑائے تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ اللہ نے اسلام کو کیا مقام اور فتح نصیب کیا ہے. لیکن کثرت کا فیصلہ تھا, امام الانبیاء سرکار دو عالم نے فیصلہ فرما دیا, جناب جبرائیل نازل ہوئے. پروردگار عالم نے فرمایا ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ. آمنہ کے لال, آج آپ نے بغیر بحث کے انتظار کے فیصلہ فرما دیا, چلو آپ کا فیصلہ تو ہم برقرار رکھتے ہیں, لیکن ایک بات سن لو, جو رائے فرش پر عمر کی تھی وہی منشا عرش پر اللہ کی تھی. صبح حضرت مدنی کریم آئے, آنکھوں میں آنسو ہیں, صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وجہ کیا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا لو نزل عذاب من اللہ, اگر آج اللہ کا عذاب نازل ہوتا عمر کے سوا کوئی نہ بچتا, یہ اللہ کا فضل ہے, اللہ نے ہمارے فیصلے کو قبول کر لیا, ورنہ جو رائے فرش پر عمر کی تھی وہی منشا عرش پر اللہ کی تھی. اس بدر کے قیدیوں کے اندر ایک قیدی ہے جس کا نام ابو الاس ابن ربیع ہے, یہ رسول اللہ کا داماد ہے, حضور اکرم کی بڑی صاحبزادی حضرت سیدہ زینب صلوات اللہ علیہ کا خامد ہے. یہ اس دور کی بات ہے جب مشرق و مواحد کے درمیان نکاح کرنے کی اجازت تھی. جس طرح پہلے منہ لوگ بیت المقدس کی طرف کیا کرتے تھے, پہلے لوگ شراب پیا کرتے تھے, پہلے نمازوں میں بات کیا کرتے تھے, اب بعد میں حکم آیا کہ منہ بیت اللہ کی طرف, شراب پینا حرام ہے,
نماز کے اندر بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. اسی طرح پہلے زمانے کے اندر مشرق و موحد کا نکاح جائز ہوا کرتا تھا. حضور نے اس زمانے کے اندر جناب زینب کا رشتہ ابو العاص بن ربیع کے ساتھ کر دیا. ابو العاص بن ربیع بندہ بیٹھا ہے میرے محبوب کے دروازے پر. اللہ اکبر. آج خانے دار کے رشتے دار کو کوئی ہاتھ لگا کر دیکھے. آج شونین ناظم کے رشتے دار کو کوئی ہاتھ لگا کر دیکھے. قربان جاؤں محمد کریم آپ کی سیرت طیبہ کے اوپر اور آپ کے منصفانہ کردار کے اوپر کہ حضور اکرم کا سگا داماد حضرت زینب کا خاوند جناب ابو العاص بن ربیع رسول اللہ کے دربار میں بندے بیٹھے ہیں. فیصلہ ہو گیا پیسے دو چھڑوا. تو اطلاع مکہ مکرمہ بھی پہنچی کہ پیسے دو اور اپنے اپنے رشتہ دار چھڑواؤ رہا کرواؤ. یہ اطلاع نبی کی بیٹی سیدہ زینب تک بھی پہنچی. حضرت زینب نے گھر میں دیکھا پیسہ نہیں سونا نہیں چاندی نہیں مال و زر کچھ نظر نہ آیا تو رسول کی بیٹی نے اپنے گلے کی طرف دیکھا گلے کے اندر ایک ہار تھا. یہ سونے کا ہار نہیں چاندی کا ہار نہیں جواہرات کا ہار نہیں مسلمانوں یہ چمڑوں کے ٹکڑوں کا بنا ہوا ہار ہے. لیکن یہ وہ ہار ہے جب حضرت سیدہ خدیجہ اپنی بیٹی حضرت زینب کو گھر سے جدا کرنے لگی تو ماں نے اپنے گلے سے اتار کر یہ ہار بیٹی کے گلے میں ڈالا تھا. حضرت زینب نے اسی ہار کو اپنے گلے سے اتارا جو مکہ مکرمہ کا ایلچی رسول اللہ کے دربار میں آ رہا تھا. یہ ہار اسے دے دیا اور کہا بابا کی خدمت کے اندر میرے سلام عرض کر دینا اور کہنا زینب کہہ رہی تھی میرے پاس اور کچھ نہیں. یمنی کی نشانی ہے خدیجہ الکبریٰ کا ہار ہے یہ قبول فرمائیں اور ابو العاص بن ربیع کو میرے خاوند کو آپ رہا فرما دیں. شیعہ سنی علماء نے یہ واقعہ لکھا ہے. مکہ مکرمہ میں خبر پہنچی کہ حضور پیسے لے کر قیدیوں کو چھوڑ رہے ہیں. حضرات علماء کرام لکھتے آمنہ کے لار صلی اللہ علیہ وسلم کی نور نظر سیدہ طیبہ طاہرہ جناب زینب صلوات اللہ علیہا کو پتہ چلا میرے بابا پیسے لے کر قیدیوں کو چھوڑ رہے ہیں. نبی کی بیٹی نے سارے گھر میں دیکھا سونا نظر نہیں آیا چاندی نظر نہیں آئی دینار نہیں دناہر نہیں موتی نہیں لال نہیں گوہر نہیں کچھ نہیں نظرا. تو جناب سیدہ زینب نے اپنے گلے کی طرف دیکھا گلے میں ایک ہار تھا سونے کا نہیں چاندی کا نہیں چمڑے کے ٹکڑوں کا بنا ہوا ہار. لیکن یہ وہ ہار ہے جسے سیدہ طیبہ طاہرہ جناب خدیجہ الکبریٰ نے بیٹی کو رخصت کرتے وقت اپنے گلے سے اتار کر بیٹی کے گلے کے اندر ڈالا تھا. حضرت سیدہ زینب نے وہ اپنے گلے سے اتارا. اولاد والے بیٹھے ہو میرے دوستو معصوم بچوں والے بیٹھے ہو ایسے خوش قسمت بھی بیٹھے ہوں گے جن نے بیٹیاں بیاہ دی ہیں ان سے پوچھو جب بیٹی رخصت ہو جاتی ہے ماں باپ کی ایک ایک چیز کو کس طرح سنبھال سنبھال کے رکھتی ہے. پتہ نہیں زینب کے دل پر کیا گزری ہوگی جس وقت ماں کی نشانی گلے سے اتار کر مدینہ طیبہ کے قاصد مدینہ کے ایلچی کے حوالہ کی ہے. کہنے لگی جا کر بابا کی خدمت کے اندر زینب کے سلام عرض کر دینا اور کہنا ابا جان میرے پاس اور کچھ نہیں یہ ماں کی نشانی ہے قبول کرو میرے خاوند ابو العاص بن ربیع کو رہا کر دو چھوڑ دو. صحابہ کرام کہتے ہیں مکہ مکرمہ سے سامان آیا حضور وصول کر رہے ہیں آدمیوں کو رہا کر رہے ہیں وصول کر رہے ہیں آدمیوں کو رہا کر رہے ہیں اچانک ایک چمڑے کا ہار امام الانبیاء کے سامنے آیا. صحابہ کرام کہتے ہیں ہار کا آنا تھا فبقا وابقا امام الانبیاء کے آنکھوں سے آنسو کے نیل جاری ہو گئے. حضور کے رونے کو دیکھ کر تمام صحابہ کرام رونے لگے.
ایک صحابی نے گزارش کی یا رسول اللہ خیریت تو ہے کیوں رونے لگے؟ میرے آقا فرماتے ہیں تمہیں علمی جہاز تیری خدیجہ کے گلے کا ہار ہے، مجھے اسے دیکھ کر خدیجہ کی وفائیں یاد آ گئی، خدیجہ کی زندگی یاد آ گئی، خدیجہ کے حالات یاد آ گئے۔ لوگوں عائشہ عظمت والی، حفصہ عظمت والی، ام سلمہ عظمت والی، سودا عظمت والی، سب میری مائیں ہیں رضی اللہ عنہن، مگر خدیجہ اپنے مقام کی عام مالک ہے۔ رسول اللہ نے جناب خدیجہ کے ہوتے ہوئے شادی نہیں کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوشی کے موقع پر جناب عائشہ کو کہتے تھے، عائشہ اگر کوئی اچھی چیز تیار کرو، خدیجہ کی سہیلیوں کے گھر بھیجا کرو، یہ نہ کہیں کہ محمد کریم ہمیں بھول گئے ہیں۔ ایک دن حضور سوئے ہوئے تھے، باہر سے کوئی عورت آ کر بولی، امام الانبیاء بے تابانہ وار بیٹھ کر اٹھ کر بیٹھ گئے۔ فرمایا کون ہے باہر بولنے والی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدیجہ کی پھپھی کی بیٹی ہے۔ فرمایا ہاں، اس کی آواز محمد کریم فرماتے ہیں خدیجہ کی آواز سے ملتی ہے، مجھے خدیجہ کی وفائیں یاد آ گئی۔ میرے محترم دوستو، کمال ہے آمنہ کے لال کے انصاف کا، رحمت کائنات نے کوئی امتیازی سلوک نہیں کیا اپنے داماد کے ساتھ، جو فیصلہ عام قیدیوں کے متعلق تھا وہی فیصلہ محمد کریم نے اپنے قیدی داماد کے متعلق کیا۔ تو بدر کے واقعات کے اندر بھی موافقت ہوئی قرآن کی، سنت کی، شریعت کی اور جناب عمر کی۔ بائیس مقامات ہیں، وقت اجازت نہیں دیتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی زندگی مبارک کے اندر ہر موڑ پر حضرت عمر شریک نبوت نظر آتے ہیں۔ پھر ابوبکر صدیق کا دور خلافت آیا، پھر خود جناب عمر کا دور خلافت آیا۔ عمر نے انصاف و عدل کو ایسے چار چاند لگائے کہ آج بھی دنیا عدل فاروقی کی مثال دے کر بات کو کرتی ہے کہ عدل ہو تو عمر بن خطاب جیسا، انصاف ہو تو فاروق اعظم جیسا۔ یہ وہ اسلام کا امیر المومنین، مسلمانوں کا امیر المومنین ہے اسلامی تاریخ کے اندر کہ رعایا رات کو سوتی تھی، امیر پہرہ داری کرتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایک دن پہرہ داری کر رہے ہیں، ایک گھر سے رونے کی آواز آئی۔ فرمایا بی بی بچوں کو چپ کرا۔ جی ہاں چوکیدار سے چپ کرواتی ہوں۔ پھر جناب عمر آئے تو بچے رو رہے ہیں۔ فرمایا بہن بچوں کو خاموش کرا۔ جی چوکیدار صاحب چپ کرواتی ہوں۔ جب تیسری مرتبہ آئے بچے پھر بھی رو رہے ہیں۔ اب ذرا انداز تکلم کا سخت ہوا۔ فرمایا کیا وجہ؟ سارے مدینے کے بچے سو رہے ہیں، تیرے بچوں کو نیند نہیں۔ بس یہ جملہ کہنا تھا، اہل خانہ خاتون کی آہ نکل گئی۔ کہنے لگی چوکیدار صاحب، تجھے کیا علم کے لیے کون سا گھر ہے؟ یہ ایک بیوہ عورت کا گھر ہے، یتیم بچوں کا گھر ہے، جس گھر کے اندر ایک ہفتے سے کھانے پینے کو کچھ نہ ہو، وہ بچے سوئے کیسے؟ یہ تو کل خدا کا دربار ہوگا، میرا ہاتھ ہوگا، امیر المومنین عمر کا گریبان ہوگا، اللہ کی دربار میں لے جاؤں گی اور کہوں گی کہ یا اللہ، یہ دیر تھا تیرے پیغمبر کے منبر پر تھا لیکن امت کے بیوہ اور یتیموں کا خیال نہیں کرتا تھا۔ اسے کیا پتا کہ یہ چوکی دار نہیں امیر المومنین ہے۔ حضرت عمر کام گئے، بیت المال سے سامان خرد نوش اٹھایا۔ اسلم غلام کہتے ہیں حضرت مجھے دیں۔ فرمایا نہیں، کل قیامت کے دن بھی جواب مجھے دینا ہے، آج بھی بار مجھے اٹھانا ہے۔ حضرت عمر سامان اٹھا کر اس یتیم اور بیوہ دروازے پر پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی من الباب، کون دروازہ کھٹکھٹانے والا؟ یہ نہیں کہتے امیر المومنین۔ فرمایا اب ماں، تیرے یتیم بچوں کا خادم تیرے دروازے پر ہے۔ دروازہ کھلا، اندر تشریف لے گئے، بچی خاتون خانہ پردہ کر کے بیٹھ گئی، حضرت نے ہاتھوں کے ساتھ
سالن تیار کیا، اپنے ہاتھوں کے ساتھ روٹی تیار کی، سامان خورد نوش تیار کیا. بعد میں لکھا ہے ستو تھے ستو بنائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یتیم بچوں کو بلایا، اپنے ہاتھوں کے ساتھ لقمے بنا بنا کر یتیموں کے منہ کے اندر دے رہے ہیں. اتنی دیر میں وہ خاتون پردہ کر کے قریب آ بیٹھی اور کہنے لگی پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا. حضرت عمر چپ ہیں، پھر کہتی ہے پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا. حضرت عمر خاموش ہیں، پھر کہتی ہے پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا. تیسری مرتبہ حضرت عمر نے پوچھا بہن کیا بات ہے؟ کہنے لگی چوکیدار صاحب، امیر المومنین بنانے کے قابل تو تو تھا لیکن لوگوں نے خطاب کے بیٹے عمر کو امیر المومنین بنا دیا. یہ تو کل قیامت کے دن پتا چلے گا جب میرا ہاتھ عمر کے گریبان میں ہوگا اور اللہ کی دربار کے اندر پیشی کروں گی، پیش کروں گی. حضرت عمر کے آنکھوں سے آنکھوں جاری ہیں، ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں اماں میدان قیامت کے اندر اللہ کے سامنے سوال نہ کرنا، جو رات کی تاریکیوں کے اندر تیرے یتیم بچوں کی خدمت کر رہا ہے امیر المومنین عمر یہی ہے. باہر نکلے، اسلم غلام کہتے ہیں عمر آپ نے کھانا تیار کیا میں سمجھ گیا، اپنے ہاتھوں سے کھلایا میں سمجھ گیا، لیکن یتیموں کے چہرے کو آپ بار بار دیکھتے تھے مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی. حضرت عمر نے بڑا عجیب جواب دیا، فرمایا اسلم جب میں اندر داخل ہوا تھا یتیم رو رہے تھے، میں نے دل کے ساتھ عہد کیا تھا، وعدہ کیا تھا جب تک یتیموں کو مسکراتا ہوا نہیں دیکھوں گا گھر سے باہر قدم نہیں رکھوں گا. حاضرین مکرم، جو جناب عمر رضی اللہ عنہ امت کے یتیموں کو روتا ہوا برداشت نہیں کر سکتا، وہ پیغمبر کی یتیم بیٹی سیدہ زہرا کو کس طرح رلا سکتا ہے، فتح کس طرح چھین سکتا ہے، عدالتوں کے چکر کس طرح لگوا سکتا ہے. حضرت عمر تو مصطفیٰ کریم کے اخلاق کا مظہر ہے، اخلاق کو پیش کرنے والا ہے، نبی بھی رحم دل ہے، نبی کے شاگرد بھی رحم دل ہے. ٹائم جمعہ کا بہت مختصر ہوتا ہے. حضرت عمر رات کو پہرہ داری کرتے تھے، اللہ اکبر صبح نماز خود پڑھاتے تھے. آج حضرت عمر رضی اللہ عنہ نماز پڑھانے کے لیے آئے، ایک آدمی جس کا نام فیروز تھا، کنیت اس کی ابو لولو ہے، مسلک اس کا مجوسی ہے، اس نے خنجر اپنے بغل کے اندر چھپا رکھا تھا، عین حالت نماز کے اندر جناب عمر پہ حملہ کیا. جناب عمر رضی اللہ عنہ کو زخم گہرے لگے، بیٹھ گئے. آخری وقت کے اندر بھی امت یہ اجتماعیہ کے خیال ہے، عبد الرحمن ابن عوف کو پکڑ کر مصلی کا وارث بنایا، عبد الرحمن میری فکر نہ کرو، امت کی جماعت کی فکر کرو، نماز کا خیال کرو. مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی، یہاں تک کہ آثار موت طاری ہوئے. حضرت جناب سیدنا عمر نے اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا، فرمایا عبداللہ لبیک ابا جان. فرمایا جاؤ عائشہ کے دروازے پر. آیا وہاں یہ نہ کہنا امیر المومنین، بلکہ یہ کہنا آپ کے کلمے والا بیٹا عمر سلام اب کر رہا ہے اور کہتا ہے ساری زندگی میں یار سے الگ نہیں ہوا، یہ روضہ انور، یہ حجرہ طیبہ، یہ گنبد خضرا، یہ آپ کی ملکیت ہے، میں چاہتا ہوں کہ مرنے کے بعد یار کی قبر کے ساتھ قبر مل جائے. آ مجھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ شریفہ کے اندر اپنے کمرے کے اندر قبر کی جگہ دے دو، میں قبر کا مطالبہ کرتا ہوں. بات میں آگے بڑھاتا ہوں. معلوم ہوا کہ عمر کی نگاہ کے اندر روضہ رسول کا، گنبد خضرا کا، اس مکان کا، اس حجرے کا کوئی امتیازی مقام ضرور تھا، جس کی وجہ سے حضرت عمر اپنے بیٹے عبداللہ کو بھیج کر اجازت لے رہے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں رسول کا روضہ اور عام قبریں برابر ہے، کوئی فرق نہیں. اگر برابر ہوتی تو جناب عمر
قبر کی آرزو نہ کرتے، جناب عمر قبر کی طلب نہ کرتے، قبر مانگنے کے لیے اجازت لینے کے لیے اپنے بیٹے عبداللہ کو نہ بھیجتے. معلوم ہوتا ہے کہ خلیفہ راشد حضرت عمر کا یقیدہ تھا کہ رسول کا حجرہ عام حجروں جیسا نہیں، عام زمینوں جیسی زمین نہیں. صاحب مشکات نے لکھا ہے کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے حجرے کے اندر آتی جاتی تھی، حضور آئے قبر بنی تو بے حجاب آتی تھی، حضرت ابو بکر کی قبر بنی تو بے حجاب آتی تھی. صاحب مشکات لکھتے ہیں کہ جب حضرت عمر دفن ہوئے تو آج سیدہ پردہ کر کے اندر داخل ہوتی ہیں، فرماتے ہیں پہلے محرم اندر تھے، ابو تھے، ابا تھے، نبی گھر والے تھے، آج ایک غیر محرم کی قبر بن گئی ہے، لہذا پردہ کر کے جا رہی ہے سیدہ طیبہ طاہرہ عائشہ صدیقہ. پردہ زندوں سے کیا جاتا ہے کہ مردوں سے؟ بولیے، زندوں سے پردہ کیا جاتا ہے. سیدہ عائشہ کے عقیدے کے مطابق حضور اپنی قبر میں زندہ تھے، حضرت عمر زندہ تھے، جناب ابوبکر زندہ تھے، اسی لیے زندہ محرموں سے غیر محرموں سے پردہ کیا اور محرموں سے پردہ نہیں کیا. ابا گئے تو پردہ نہیں کیا، خامد گئے تو پردہ نہیں کیا، جب ایک غیر اندر تشریف لے آئے اب سیدہ پردہ کر کے اندر جاتی ہیں. یہ حیات انبیاء میں سے ایک دلیل ہے اللہ کے نبی کی زندگی کی. حضرت عبداللہ ابن عمر تشریف لے آئے کہاں؟ حضرت عائشہ کے دروازے پر. آخری بات ہے، حضرات علماء کرام لکھتے ہیں جناب عمر کے بیٹے جناب عبداللہ جناب عائشہ کے دروازے پر آئے، دستک بھی سوال ہوا کون دروازے پر؟ امی میں آپ کا پوتا ہوں عبداللہ ابن عمر، میں صحبہ دروازے کے قریب آئیں، فرمانے لگی سناؤ بیٹا امیر المومنین کا کیا حال ہے؟ اما جان آخری وقت ہے، موت کیا سار تاری ہے، مجھے بھیجا ہے، چاہتے ہیں مہربانی کرو قبر کی جگہ دے دو. سبحان اللہ، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں سننے کے بعد کچھ دیر امی خاموش رہی، پھر فرمایا بیٹا میں چاہتی ہوں عمر کے احسان کا بدلہ دنیا کے اندر عطا کر دوں، چاہتی تو میں یہ تھی میں خود یہاں دفن ہوتی، لیکن میں عمر کو فوقیت دیتی ہوں، جاؤ ابا کو کہو وہ وہاں دفن ہو جائیں. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں امی میرے باپ کا کون سا احسان ہے جناب پر؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ مائی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں بیٹا ایک ایسا وقت گزرا ہے لوگوں نے میرے خلاف زبان تان دراز کی تھی، بدبخت لوگوں نے تہمت لگائی تھی، اس وقت سب ایک طرف تھے، یا رب میری طرف تھا یا عمر میری طرف تھا، حضرت عمر نے میری صفائی بیان کی تھی، اللہ نے وہی لفظ قرآن کریم کے اندر نازل کیے سبحان کہا بہتان عظیم. حضرت جناب عمر کا جنازہ حضرت صہیب رضی اللہ تعالی انہوں نے پڑھایا اور جناب عمر کو پہلوے نبوت کے اندر دفن کر دیا گیا. آج تک آسودہ خواب ہیں، آسودہ آرام ہیں جناب عمر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. تو یکم محرم الحرام جو آج کی تاریخ ہے، یہ یوم شہادت ہے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا. میں دعا کرتا ہوں اللہ پوری امت کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے امیر المومنین حضرت عمر کو. بھائی ہمارا تمام شہداء کی عظمت کو سلام ہے، شہداء بدر ہوں، شہداء احد ہوں، شہداء مکہ ہوں، شہداء مدینہ ہو، مصلح مصطفیٰ کا شہید ہو، یا قرآن کریم کا پڑھتا شہید ہو، یا میدان کربلا کے اندر جام شہادت نوش کرنے والے ہوں، یہ سب ہمارے رہبر و رہنما ہیں. اللہ تعالی سب کے درجات کو بلند فرمائے. انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ شہادت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر میں گزارش کروں گا.